अस्सलाम वालेकुम नाजरीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रोह अख नजर चन खास खबरन पे आरामा गांधरबल जड़ पे हवाले एलजी इंतजामिया तरफ हुक्मनाम जारी मामलस हवाले मजिस्ट्रियल तहकीकात हुक्म असल हक़ाइक़ ब्रोह कुन अन्न अफसरन तलकीन वादी मज फर्जी झड़पन हुंद सिलसिल बदस्तूर जारी अकिस मुनज़म साजिश तहत कशर लूकन पे जुल्म सितम मीरवैस कश्मीर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अनंतनागस मज प्रोग्राम वजीर सेहत सकीना यतून MRI सहूलियत कोरमुत इफ्तिताह बिशना जमिस में शराब ठेक खोलने खिलाफ एहतजाज फैसलस खिलाफ नारेबाजी ठेक बंद करने इंतजामिया मांग तो जम्मू कश्मीर में मौसमी खराबी दौरान वक्फ रूद तशीन मौसमी सूरत हाल पेश नजर इंतजामिया तरफ एडवाइजरी जारी तो नाजरीन पेश खबरन तफसील आरामा गांधरबलस मज ये दो ब्रोह अकिस फर्जी झड़प मज राशिद मगल नावुक अख मुकामी नौजवान फोर्सेस तरफ जाँ बहक कर पत वन आव ज अख मिलिटेंट हलाक कर आमुत तच LG इंतजामिया तरफ अत झड़प हवाले हुक्मनाम जारी कर आमुत यथ दौरान हिदायत दिन आमुत झड़प हवाले गस मजिस्ट्रियल तहकीकात कर युन युत जन मामलस हवाले असल हक़ाइक़ ब्रोह कुन यन यल जन यपर मुख्तलिफ सियासी जमातन हिंद लीडरों तरफ पन्न ख्यालातन हुंद इजहार करान वन आमुत ज LG इंतजामिया तरफ हुक्मनाम जारी कर सही कदम यम सिद लूकन हुंद एतमाद बहाल सपदे। देखिए, गांदरबल एनकाउंटर के बाद मुख्तलिफ लोगों ने एक कंसर्न जताया था, क्या से कन्फ्यूजन क्रिएट गया और इन आम लोगों के साथ साथ मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टियों ने भी इस पे बात कही थी कि इसका जुडिशल प्रोब होना चाहिए। और आज जिस तरह से आज LG साहब ने जो प्रोब के आर्डर्स दिए और वो भी 7 दिन के अंदर अंदर, और इससे पता चलता है कि अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी LG साहब का पैमाना है और किसी भी सूरत पर इससे वो पीछे हटने वाले नहीं है। और दूसरी बात, इनकाउंटर के बाद जिस तरह से क्यास और कंफ्यूजन और जो उंगलियां उठी है लोगों की जज्बातों का, लोगों की उमंगों का एहतराम करते हुए LG साहब का ये ट्वीट करना या LG साहब का ये आर्डर निकालना दर्शाता है कि लोगों के लिए बहुत ज़्यादा सीरियस है हमारे LG साहब। और जो मुख्तलिफ उंगलियां उठ रही थी कि ये इनकाउंटर सही है या गलत है, इसका प्रोब होना चाहिए, उसका भी उन्होंने आज प्रोब के आर्डर दिए। थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, 7 दिन का टाइम दिया है। अगर गलत हुआ है कहीं, अगर ये गलत तरीके से इस लड़के को मारा गया, जरूर उनके खिलाफ कार्रवाई होगी जिन्होंने ये किया। देखिए, ये तो एक बहुत वेलकम स्टेप है कि LG साहब ने इस इंसिडेंट पर जो है जुडिशियल प्रोब का जो अनाउंसमेंट किया है और टाइम बाउंड मैनर में इसका जो है रिपोर्ट देने को कहा है, 7 दिन का वक्त दिया है। देखिए, जो हालात जम्मू कश्मीर में है और पिछले कई सालों में, ये बहुत ज़रूरी बनता है कि अकाउंटेबिलिटी आ जाए। सिक्योरिटी फोर्सेस, पुलिस की तरफ से जो है उनको अकाउंटेबल बनाना बहुत ज़रूरी है और ये उनकी क्रेडिबिलिटी के लिए बहुत ज़रूरी है। तो इस पर्टिकुलर वाक़ा में जो हमने देखा कि जो फैमिली कहती है कि इसका कोई भी मिलिटेंट लिंक नहीं था, बल्कि ये ग्रेजुएट है और अपना काम कर रहा था, बल्कि फैमिली का ये भी कहना है कि जिस दिन ये घर से निकला है तो इसको कुछ और कपड़े लगा के थे और जिस दिन इसकी लाश मिली है उस पर कुछ और कपड़े थे। सो ये चीज़ें जो है, शक व शुबा जो है, इनको क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए मैं मानता हूं कि हर ऐसे इंसिडेंट पर जहां पर कुछ भी स्पेकुलेशंस हो, एक जेन्युइन जुडिशियल प्रोब होना चाहिए और जो भी हकीकत है वो लोगों के सामने आनी चाहिए। मीरवैस कश्मीर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक आज मरकजी जामिया मस्जिद श्रीनगर मज नमाज जुमा अदा कर ब्रोह लुक इज्तमास खताब करान आरामा गांधरबल फर्जी झड़प जिक्र करान सरकार मांग कर्म झड़प हवाले गए साफ शफाफ तहकीकात अमल मज अन्न युन युत जन लवाकिन इंसाफ फराहम सपदे यल जन तमो वोन वादी कशीर मज अमि ब्रोह ती ये वाक़ पेश आमत तो सरकार पज यिथन वाक़न पे रोट लागन बापत संजीदगी हुंद मुजाहिर करुन।
رات ہی آسو تو بوزمت کہ گاندربل کس اریحامہ علاقس مز اخ مبینہ انکاؤنٹر سپد یت مز اخ نوجوان رانا راشد احمد مغل آو ہلاک کر سو آو مارن بے دردی سان تم سند اہل خانہ ہو تم سند گرک والے دیت بیان کہ امس ہسا اوس نو دور دور تام کانٛہہ واسطہ نہ ملٹنسی سۭتۍ نہ کُنہِ عسکری جماعتس سۭتۍ یہ ہسا اوس پارٹ ٹائم کمپیوٹر آپریٹر یہ اوس بچور مزوٗرۍ کران مشقت کران ام پتہٕ اوس پنُن گرٕ پکناوان مگر یہ آو یتھ انگریزی پٲٹھۍ چھِنا ونان کولڈ بلڈڈ مرڈر یہ آو مارنہٕ ام پتہٕ آو تاثر دنہٕ یس ہسا اوس بوڑ کُستام کمانڈر تو عسکری پسند یہ دردناک واقعہ چھُ اسہِ یاد دِوان یاد دیاوناوان تِم حالات یم پٔتمیو 35 ؤرِیو منٛز اسہِ وٕچھ یِہنٛدیو اہلِ خانہو چھُ یہ مطالبہ کوٚرمُت کہ ہے غیر جانبدار تحقیقات ہسا گژھِ یُن کرنہٕ أسۍ چھِنہٕ صرف یِژٕے یٲژ ووٚنمے تھاوان کینٛہہ کہ أمِس میلہِ اِنصاف أمۍ سٕنٛدٮ۪ن گرٕ والٮ۪ن میلہِ اِنصاف بلکہ وٕنی آیہِ میٖڈیاہس منٛز تہِ خبر تہِ یُس ییٚتِچ گورنر چھُ سنہا صٲب تٔمۍ تہِ ہسا چھُ کیٛاہتام انکوایری ہُنٛد حُکم دیُتمُت کہ ہے مجسٹیریل انکوایری ہسا کرو اتھ بارس منٛز أسۍ چھِ سٲری یہِ مُطالبہٕ کران جموں کشمیٖرٕکۍ عوام کہ اتھ معاملس گژھِ تس تام یُن واتنہٕ بیٚیہِ یِم تہِ اتھ منٛز مُلوث آسن تمن گژھِ قرار واقعی سزا یُن یہ گوٚو اکہِ طرفہٕ دوٚیمہِ طرفہٕ چھُو تُہۍ وٕچھان دۄہے میٖڈیاہس منٛز اخبارن منٛز کیٛاہ کہ SIA CIK سائبر سیل NIA ACB دۄہے چھُ آسان کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ کُنہِ نتہٕ کُنہِ بہانہٕ کٲشِر مُسلمان چھِ آسان ٹارگٹ آمٕتۍ کرنہٕ یہِ ہسا کوٚر گرفتار ییٚمِس پٮ۪ٹھ ہسا لٲج انکوایری یہِ ہسا کوٚر نوکری نِش بے دخل یہِ ہسا چھُ ہُہ یہِ ہسا چھُ یہِ ٲخر کار اگر تُہۍ لُبہِ لُباب وٕچھِو ٹارگٹ کُس چھُ کٲشِر مُسلمان یعنی أکِس سوٗنٛچِتھ سمجھِتھ منصوبس تحت چھِ أسۍ یہِ محسوٗس کران کہ چارج شیٹ گرفتاری یہ سورُے عمل چھُ یہِ نظر چھُ پیوان کٔمِس پٮ۪ٹھ کٲشرِس مُسلمانس یہ چھُ اکھ سُہ ماحول اکھ پٲدٕ کران یتھ منٛز خوف و ہراس چھُ یِوان پٲدٕ کران اکھ تاثر چھُ حکوٗمت دِوان کہ نسا اَسہِ چھُ کنٹرول کوٚرمُت ییٚتیُک سورُے معاملہٕ کَمہِ سۭتۍ طاقتہٕ سۭتۍ یِمو گرفتٲریو سۭتۍ کہ قابوٗ ہسا چھُ تھاوُن اَسہِ کٲشرِس سماجس پٮ۪ٹھ کٲشِر سوسایٹی پٮ۪ٹھ دۄہے چھُ آسان کیٛاہ یِہوے معاملہٕ اخبارن منٛز تہٕ میٖڈیاہن منٛز أسۍ چھِ حکوٗمتس یہِ ونان کہ امہِ قٕسمٕکہِ جٲبِرانہٕ پالسیو سۭتۍ طاقتُک استعمال قوتُک استعمال یِم زن یِمو نٔو نٔو قوانیٖن ییٚتہِ أنۍ کالے قوانیٖن UAPA باقٕے چیٖز اتھ تحت نوکریو نِش بے دخل امہِ پتہٕ باقٕے دباو باقٕے یہِ سورُے معاملہٕ کتھ کرنُک نہٕ اجازت یہ سورُے عمل نہ ہیٚکہِ نارملسی أنِتھ نہ ہیٚکہِ امن قٲیِم گٔژھِتھ مرکزی وزیر بچاو راجناتھ سنگھن آز وشاکھاپٹنمس مز انڈین نیوی ہز ذکر کران وونمت زِ یتھ پٲٹھۍ مشرق وسطی کٮ۪ن حالاتن دوران نیوی طرفہٕ تِلہٕ ٹینکر بحفاظت ملک واتناونہٕ آیہِ تمہِ سۭتۍ چھُ یہِ پیغام دِنہٕ آمُت زِ انڈین نیوی چھِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ صوٗرت حالُک مُقابلہٕ کرنہٕ باپتھ پرٛٮ۪تھ وِزِ تیار نیوی کی طاقت میں ویلیوز میں تथा کمٹمنٹ میں اور وردھی ہوگی ایسا میرا وشواس ہے ساتھیوں آج کا سیکورٹی انوائرمنٹ تیزی سے بدل رہا ہے اور آپ سبھی یہ محسوس کر رہے ہوں گے کہ میری ٹائم ڈومین اب کتنا یہ مہتوپورن ہو گیا ہے ایسے میں اتھاہ سمندر میں انیک سینسٹیو پوائنٹس بھی ہیں جہاں ہماری نیوی نے گڈس کی اسموتھ سپلائی کو انشور کرنے کے لیے لگاتار اپنی ایکٹیو پریزنس درج کرائی ہے جب بھی وہاں تناؤ کی استھتی ہوتی ہے
इंडियन नेवी ने हमारे कॉमर्शियल शिप्स, ऑयल टैंकर्स की सिक्योरिटी इंश्योर की है। हमारी नौसेना ने यह सिद्ध किया है कि वह न केवल भारत के हितों की रक्षा करने में सक्षम है, बल्कि आवश्यकता पड़ने पर दुनिया भर में अपने नागरिकों और व्यापारिक मार्गों को सुरक्षित रखने के लिए हर कदम उठा सकती है। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अनंतनाग मज आज प्रोग्राम साज कर आमुत यथ मज वजीर सेहत सकीना यतू तो जनूबी हिंद असम्बली मेंबरों अलाव महकमे सेहत के जिम्मेदारों शिरकत कर रात मौके पर वजीर मौसूफन हस्पताल मज MRI सहूलियत इफ्तिताह कोर तत तमो वोनमुत यह सहूलियत दस्तियाब थावन सत वात जनूबी हिंद लूकन सठहई राहत ये जन तमो वोन उमर सरकार तरफ महकमे सेहत बुनियादी ढांचे मजीद मुस्तकम करने हवाले कया कदम तुलना आमुत युत जन जम्मू मज रोजन वालन लूकन तिब्बी सहूलियत आयतन थावनस मज आसानी सपदे। मैं समझती हूँ ये अल्लाह ताला का शुक्र है, जितना करें वो कम है, लेकिन उसके बाद ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला साहब की कोशिशों के बावजूद आज पूरे साउथ कश्मीर के लोगों को ये जो एक लेटेस्ट MRI मशीन 1.5 टेस्ला जो आज यहाँ पे लाई है, जिसकी कीमत जो है वो 21 करोड़ के मुताबिक है। और जैसे इससे पहले हमने यहाँ पे कैथ लैब लगाई है और डॉक्टर्स जो हमारे पास कार्डियो के जो 3-4 डॉक्टर वो हमने यहाँ पोस्ट किए हैं। इसी तरह रेडियो के डॉक्टर जो 3-4 हैं वो यहाँ पे लगाए हैं, ताकि साउथ कश्मीर के, ये सिर्फ एक अनंतनाग डिस्ट्रिक्ट के लिए नहीं है बल्कि पूरे साउथ कश्मीर के और पीर पंचाल से जो यहाँ पे पेशेंट आते हैं उन सब के लिए। और इस सरकार की कोशिश है, जिस सरकार की क़ियादत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला साहब कर रहे हैं, ये एक ख्वाब था यहाँ साउथ कश्मीर के लोगों का, जो ख्वाब आज शर्मंदे तामीर हुआ उमर अब्दुल्ला साहब की सरबराही में। ये एक नामुमकिन चीज़ थी कि अनंतनाग में कैथ लैब लगना, अनंतनाग में आज MRI लगाना, अनंतनाग में एक मॉड्यूलर OT को आज जिसको हम इनाग्रेट करने जा रहे हैं, और अनंतनाग में जो शेरबाग हॉस्पिटल था, मैटरनिटी हॉस्पिटल, जिसको हमने यहाँ पे शिफ्ट किया है। ये कुछ चीज़ें हैं जो बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, इस सरकार की बहुत बड़ी अचीवमेंट है पेशेंट के लिए। उसके बाद अटेंडेंट के लिए यहाँ पे खाना देना शुरू किया है, पहले उनको नहीं मिलता था, लेकिन जब से ये सरकार बनी है उमर अब्दुल्ला साहब की क़ियादत वाली सरकार, हमने कोशिश की कि उनको यहाँ पे खाना दिया जाए। और यहाँ पे जो हमारे मेडिकल की टीम है, चाहे वो प्रिंसिपल हो साहिबा हो, चाहे वो डिप्टी मेडिकल सुपरिटेंडेंट हो, चाहे इनका बाकी सारा स्टाफ, हमारे डॉक्टर्स जो है और हमारे पैरामेडिकल स्टाफ है, उन सब ने मिलजुल के कोशिश की, मेहनत की। और सरकार ने सबसे पहले प्रायोरिटी अगर उमर अब्दुल्ला साहब ने किसी सेक्टर को दी है वो हेल्थ सेक्टर को दी है, उसके बाद एजुकेशन सेक्टर को दी है। मेरी साउथ कश्मीर के लोगों से, पूरे पीर पंजाल से जो भी यहाँ पेशेंट आते हैं बीमार, एक बहुत परेशानी के हालत में यहाँ आता है, और मैं उनको गुजारिश करती हूँ जो हॉस्पिटल को गंदा करते हैं, सफाई सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, वॉशरूम साफ रखना। और उस पेशेंट पे असर पड़ता है जो यहाँ बीमार आता है, जब सफाई नहीं होती है, कभी कभार वो इन्फेक्शन की वजह से जो है यहाँ पे फिर उसकी मौत हो जाती है या उसको सीरियस कोई बीमारी लग जाती है। मैं यहाँ, हमारे जो साथी यहाँ पे आए हैं, ऑनरेबल MLA, चाहे वो हसनैन मसूदी साहब हो, अब्दुल मजीद लारमी साहब हो, शौकत अहमद गनाई साहब हो, फेरोज़ अहमद शाह साहब हो, और हमारे दूसरे साथी मोहिद्दीन मीर साहब जो पुलवामा से हैं, और हम सारे साउथ कश्मीर के जितने भी ऑनरेबल MLAs हैं, तो मैं समझती हूँ ये हम सब की खुशकिस्मती है कि आज साउथ कश्मीर में इतनी बड़ी अचीवमेंट इस सरकार ने की है, तो मैं अल्लाह का शुक्र करती हूँ। और उमर अब्दुल्ला नाजरीन कोशर खबरनाम जारी इतनी तजारती वक्फ। नाजरीन खबरनामस में तुंद दोबारा खैर मकदम तो पेश मजीद खबरन तफसील। राजौरी में आज जिला इंतजामिया तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस साज कर आमुत, यथ दौरान जिला तरक्याती कमिश्नर वोन जिलस में छन रसोई गैस, पेट्रोल तो डीजल कह कमी, तो अमे हवाले गलत अफवाह फैलावन वालन खिलाफ सख्त कार्रवाई अमल मज अन्न। ये जन तमो लूकन वोन सरकार तरफ मुकर्रर करना आमतन नरकनामन पर गछ खरीद फरोख्त करने। इस सिचुएशन से पहले हमारे जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं
ان کی ایوریج سیل منتھلی کیا تھی اور کیا وہ ابھی کی سچویشن میں اس سیل میں کیا ڈفرنس ہے. جیسے فار ایگزامپل راجوری میں 2 ڈسٹریبیوٹرس ہیں جن کی جنوری اور فروری 2026 میں ایوریج سیل 750 سلنڈرس کی تھی، لیکن پچھلے 10 دن میں 873 سلنڈرس بیچے گئے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ سپلائی میں دقت نہیں ہے، سپلائی میں کوئی دقت نہیں. سپلائی میں آپ دیکھیں گے کہ پچھلے 10 دن میں سپلائی زیادہ ہوئی ہے، لیکن ایک پینک سچویشن کریٹ کروائی جاتی ہے، اس میں کچھ لوگ انوالوڈ پائے گئے، ان کے خلاف کچھ کارروائیاں بھی انیشیٹ ہوئی ہیں. اور دوسرا جیسے اسی کے ساتھ ساتھ کچھ جگہوں پہ ہم نے یہ دیکھا کہ ایوریج سیل سیم ہے، مطلب جو پہلے کی سیل تھی وہی، اور ان جگہوں سے کوئی کمپلینٹ نہیں آ رہی. تو یعنی کہ کچھ لوگ اس سچویشن کو یوز کر کے اپنے پروفٹ مارجنز کو انکریز کرنا چاہتے ہیں، آرٹیفیشل لوگوں میں پینک کریٹ کر کے ہائر مارجنز پہ. کچھ کمپلینٹس ہمارے پاس آئی ہیں کہ سلنڈرز کو جو ہے مہنگا بیچنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس میں میری ریکویسٹ سبھی لوگوں سے ہے، سبھی ناگرکوں سے ہے کہ کسی بھی قیمت پہ جو ہمارا ریٹس اپروڈ ہیں اس سے 1 روپیہ بھی اوپر بیچنے کی پاورز کسی کے پاس نہیں، وہ سب بلیک مارکیٹنگ میں کور ہوگا. تو ہمیں اس میں یہ لگتا ہے کہ جو ہماری مانیٹرنگ ہے، جس میں ہمارے جو ڈپارٹمنٹ کنسرنڈ ہیں، چاہے وہ آئل مارکیٹنگ کمپنیز ہوں، چاہے وہ ہمارے سول سپلائز ڈپارٹمنٹ ہے، ریگولر مانیٹرنگ ہر پیٹرول پمپ کی اوپننگ کلوزنگ سٹاک لیا جاتا ہے، جس میں کہ کتنا سٹاک اویلیبل ہے پیٹرول پمپس میں، کتنا اس میں سیل ہوا ہے، اور کتنا اس میں آگے جو فریش سپلائی ہماری ہے اس میں. کیونکہ پیٹرول اور ڈیزل ایک ایسی کموڈٹی ہے جس میں ہماری میکسیمم لوگ جو ہیں وہ گاڑیوں، ٹرانسپورٹس اور یہ سب ڈیپینڈ کرتے ہیں. اور آپ جانتے ہیں کہ جو بھی سچویشن ہو، لوگ کوشش رہتی کہ ہم اپنی گاڑی کی ٹنکی فل کر دیں. تو آپ دیکھیں گے کہیں پہ بھی کوئی ایسی کمپلینٹ نہیں آئی کہ گاڑیوں اونر کی طرف سے یا ٹرانسپورٹرز کی طرف سے کمپلینٹ ہمارے پاس آئی ہو کہ ہمیں پیٹرول ڈیزل نہیں مل رہا. ہاں، ایک ایشو ہے جو ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ جو ہے گیلنز لے کے جا رہے ہیں پیٹرول پمپس پہ اور اس کو بھرنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ بھی ایک سٹاکنگ کی کوشش ہے. تو اس کو ہم ڈسکریج کرتے ہیں. جہاں تک بات 2 ویلرز، 3 ویلرز، 4 ویلرز کی ہے، ایل ایم ویز، ایچ ایم ویز کی ہیں، ان کو کوئی بھی ڈینائی نہیں کر سکتا، نہ ہی ان کو کوئی ہائر ریٹ پہ سیل کر سکتا ہے. تو ایسی کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن جہاں پہ جو الاؤڈ ہی نہیں ہے، جس طریقے سے کوئی چاہتا ہے کہ ہم اپنے گیلنز بھر کے رکھیں گے، وہ چیز جو ہے اس میں پرابلمز ہیں. ہاں، قیس گنڈس مز آج سیاسی سماجی تو مذہبی تنظیموں طرف مشترکہ میٹنگ ہند سنز کرنے آمت، یتھ دوران علاقہ مز لوکن درپیش مشکلن حوالہ کتھن دل دن آو. یل زن ات موقع پہ فیصلہ ننہ آو زِ مشترکہ پٲٹھۍ یی ہل ڈسٹرکٹ باپت کٲم کرنہٕ، یُتھ زن قیس گنڈس ہل ڈسٹرکُک درجہ دنہٕ سۭتۍ عام لوکن بٕتھن وٲلۍ مشکل دوٗر کرنس منٛز آسٲنی سپدِ. ہر کوئی گیٹ وے آف کشمیر چلاتا ہے، لیکن ہماری ڈیمانڈ ہے کیا یہ گیٹ وے آف کشمیر صرف گیٹ وے آف کشمیر بتانے سے ہوگا گیٹ وے آف کشمیر؟ اگر یہاں پر سرکار کا کوئی پرپوزل ہے، پرپوزل نہیں بھی ہو تب بھی میں چاہوں گا کہ قاضی گنڈ کی جو اہمیت ہے اس کو ہل ڈسٹرکٹ ملنا ہی ملنا چاہے، کیونکہ جو بھی جس اینگل سے بھی آپ دیکھیں ہر لحاظ سے قاضی گنڈ اس کے لیے فیزیبل ہے کہ ہمیں ہل ڈسٹرکٹ ملنا چاہیے. دیکھیے آج ہم جیسے سارے لوگ قاضی گنڈ کے تمام جتنے بھی، چاہے پولیٹیکل ہو، نان پولیٹیکل ہو، سماجی ہو، مذہبی ہو، سب لوگ، کیونکہ ہم پہلے قاضی گنڈ کے رہنے والے ہیں، تو سارے لوگ ہم آج ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہوئے اس لیے کہ ایک آواز میں ہم، کیونکہ یہ پہلے ہم یہاں کے رہنے والے ہیں، اس کے بعد ہم چاہے کسی جماعت سے ہے، کسی دوسری چیز سے جڑے ہیں، لیکن ہمارے بچوں کے فیوچر کے لیے یہ آواز ضروری ہے. اس لیے ہم نے سب نے آج مل کر ایک ہی آواز میں بولا کہ ہم اس حق میں ہیں کہ ہمیں یہ ہل ڈسٹرکٹ ملنا چاہے. اس کے بعد محکمہ موسمیات پیشن گوئی مطابق یہ آج صبح پہ جوم صوب کن مختلف علاقن سان وادی کشیر ہندن مختلف علاقن مز روت تو کئیان علاقن مز دوپہر پتہ شین پن شروع سپد تو امہ سۭتۍ عام زندگی متاثر تہ وچھنہ آئی. یہ کت باون لائق زِ ییٚتہِ محکمہ موسمیات طرف گۄڈے جموں کشیر ہندس موسمس مز تبدیلی ینٕچ پیشن گوئی کرنے آمٕژ. تتہِ چھُ محکمہ موسمیات کیو ذمہ دارو طرف وننہٕ آمُت زِ موسمی خرابی دوران ہیٚکہِ پیر پنچال تہٕ جنوبی کشیر مز بارٕ روٗد پینس علاوٕ ہیٚرمٮ۪ن علاقن مز بارٕ شیٖن تہِ پٮ۪تھ. ہپٲرۍ چھُ گلمرگہِ ہندس کنگڈوری تہٕ دویمٮ۪ن علاقن مز شیٖن پٮ۪ن جٲری، یتھ دوران اتہِ موجود سیاح سٮ۪ٹھٕے خۄش وٕچھنہٕ آیہِ. یتھ دوران سیاحو طرف وننہٕ آو
زِ شیٖن پٮ۪نہٕ سۭتۍ چھِ اَتچہِ قۄدرٔتی خوٗبصوٗرتی منٛز مزیٖد اضافہٕ سپدان ییٚمہِ سۭتۍ سیاح سٮ۪ٹھٕے لُطف اندوز چھِ سپدان. شکریہ. آج جو موسم ہے بالکل ابر آلود ہی ہے اور کلاؤڈی کے ساتھ ساتھ رین پلینس میں. وہیں اگر ہم پہاڑی علاقوں کی بات کریں وہاں برف باری کے اچھے خاصے چانسز ہے. وہیں اگر ہم جموں کی بات کریں جموں میں بھی یہی صورتحال ہے. پلینس میں رین اور وہیں بالائی علاقوں میں برف باری کے چانسز ہے. اور برف باری کے ساتھ ساتھ یہ جو ہمارا 25% کا ایریا کشمیر اینڈ جموں دونوں اسپیشلی نارتھ اینڈ دس ساؤتھ کشمیر اور پیر پنجال آف جموں ریجن, یہاں ہیوی سنو فال اور ہیوی رین فال پلینس میں ہونے کے چانسز ہیں, جس کے ساتھ ساتھ گسٹی ونڈس اور گرج چمک کے ساتھ یہ جو ہیل کا بھی خطرہ رہے گا. شمالی کشمیر ہندین ضلع کپوار کین ہیرمین علاقن مز یہ آز موسمی خرابی دوران رود پینس ست شین تہ پیو تو انتظامیہ طرف ضلع مز روزن والن لوکن حوالہ ایڈوائزری جاری کرنا آئی. تتہ ضلع ترقیاتی کمشنر کپوور ضلع کین لوکن وونمت زِ تم گژھن ایڈوائزری پہ مکمل عمل کریں یُتھ زن نہ کانٛہہ حٲدثہٕ پیش یی. جیسا آپ کو پتہ کہ آئی ایم ڈی نے ایک ایڈوائزری ایشو کی ہے, اس میں یہی بتایا کہ آج کل اور 10 تاریخ تک لگ بھگ کی انٹرمیٹنٹ تو رین اور ہائر ایچ میں سنو فال کا پریڈکشن دیا ہے. تو اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے ایک ایڈوائزری بھی ایشو کی آج, اور اس میں سارے تمام جتنے ڈپارٹمنٹ ہیں خاص طور سے بی آر او ہے, ہمارا میکینیکل ڈویژن ہے, پی ڈبلیو ڈی اور اریگیشن فلڈ کنٹرول, ان کو ڈائریکشن دی ہے کہ جو بھی آپ نے میجرس اٹھانے ہیں کوئی بھی کیلامٹیز کو ٹیکل کرنے کے لیے وہ سارے آپ اٹھائیں. جیسے خاص طور سے بتانا چاہیے تو اگر روڈ کلیئرنس کی ہائر ایچ میں سنو فال ہوتا تو روڈ امیجیٹلی جو ہم کرتے بھی ہیں کلیئر کیا جائے, اور جہاں جہاں کوئی لینڈ سلائڈ پرون ایریاز ہے وہاں پہ بھی مشینری مین مشینریز کو ریڈی رکھا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ پاور اور ڈرنکنگ واٹر کے مطابق جو بھی ایشوز آئیں گے اس کو ٹیکل کرنے کے لیے ڈپارٹمنٹ کو ڈائریکشن دیے. پبلک سے میری یہی اپیل ہے کہ خاص طور سے ہائر ایچ میں سنو فال کی پریڈکشن ہے اور کچھ جگہ سنو فال ابھی تھوڑی ہو بھی رہی, تو آپ ایک ایز اے پریکاشنری اس ایریا میں آپ جو بھی ہمارے ڈائریکشنس وتھ رسپیکٹ ٹو ٹرافک ہے اس کو آپ فالو کریں. اور جو ایس ڈی ایم آفس ٹنگدار کی طرف کرنا کی طرف سے جو بھی ایڈوائزری ایشو ہو جائے گی خاص طور سے سادنا پاس کے لیے اس کو پبلک اس کو. تو ناظرین ووت خبرنامہ دیو اجازت خدایس حوالہ.